ड्रामा सीरियल बस तेरे साथ हूँ की आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में आखिरकार शायान को अपने किए की सज़ा मिलने वाली है। वो जिसने एक वक्त में ये ठान लिया था कि वो अनस और अंसा की इज्जत सब के सामने उछाल देगा, अब वही अपनी बहन, अपने वालिद और अपनी माँ की इज्जत को भी मुश्किल में डाल बैठा है। कहते हैं जो दूसरों के लिए गड्ढा खोदता है एक दिन खुद भी इसमें गिर पड़ता है। शायान ने अनस और अंसा की बदनामी के लिए वो वीडियो बनाई थी ताकि सबके सामने इन्हें रुसवा कर सके, मगर इसने कभी सोचा भी नहीं था कि एक दिन इसी हरकत की वजह से इसकी बहन की ज़िंदगी भी तबाही के किनारे पहुंच जाएगी और इसके अपने घर की इज्जत भी दांव पर लग जाएगी। हमेशा कहा जाता है कि औलाद की तरबियत जैसे होती है एक दिन उसके नताइज भी वैसे ही सामने आते हैं। शायान को बचपन से ही हर गलती पर नज़रअंदाज किया गया है, इसकी हर जिद पूरी की गई है और इसे कभी इस कामों पर सही तरह से रोका नहीं गया है। यही वजह है कि आज वो एक के बाद एक बड़ी गलती करता जा रहा है। अब तो बात यहाँ तक पहुँच चुकी है कि जब मुर्सलीन ने गुस्से में आके सिर्फ एक थप्पड़ मारा तो शायान ने सीधा हथियार उठा लिया। अब सवाल ये है कि क्या वाकई शायान अपने ही बाप पर गोली चला देगा? क्या मुर्सलीन की मौत इसके हाथों लिखी जाएगी? अगर ऐसा हुआ तो ये सब इस गलत तरबियत का नताइज होगा जो बरसों से इसके साथ होती रही। क्या मुर्सलीन का पूरा ख़ानदान अब मुकम्मल तौर पर बिखर जाएगा? क्योंकि शायान की एक हरकत ने ना सिर्फ मुर्सलीन की इज्जत ख़त्म कर दी है बल्कि इसकी माँ को भी बेवा और इसकी बहन की ज़िंदगी भी अंधेरे में धकेल दी है। फिर शाज़िया क्या करेगी? क्या वो अपने बेटे को माफ़ कर देगी या फिर ख़ुद इसे कानून के हवाले करेगी? अब शाज़िया और शहरीन की ज़िंदगी किस तरफ जाएगी? अगर आपने ये जानने से पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। दूसरी तरफ फ़हम कुरैशी भी इस बात को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है कि किसने सबके सामने इसकी बेइज्जती कर दी। जैसे ही शहरीन ने पहले अनस के दिल को दुखाया था, अब फ़हम के दिल में भी गुस्सा भर चुका है। इसलिए वो सिर्फ वीडियो दिखाकर खामोश नहीं रहना चाहता बल्कि अनस को हर तरह से नीचा दिखाने का इरादा रखता है। मगर अनस भी इस बार खामोश नहीं रहता, वो फ़हम को ऐसा जवाब देता है जो सीधा इसके दिल पर लगता है। अनस कहता है कि सिर्फ अच्छे कपड़े पहन लेने या बड़ा लिबास ओढ़ लेने से कोई बड़ा इंसान नहीं बन जाता, असल इज्जत इंसान के किरदार से होती है। यही अल्फाज फ़हम के दिल में आग लगा देते हैं और वो दिल ही दिल में फैसला करता है कि अब वो शहरीन से भी इस बात का बदला लेगा। इधर दादा जान अनस को अपनी बीवी के साथ देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश होता है, लेकिन फिर भी वो इसे समझाता है कि इसे फ़हम से इस अंदाज में बात नहीं करनी चाहिए थी। दादा जान कहते हैं कि ये सब ससुराल वालों का घर था, वहाँ इस तरह जवाब देना मुनासिब नहीं था। मगर इस बार अनस अपनी बात खुलकर रखता है। वो कहता है दादा जान, अपने घर वालों के सामने खामोश रहना एक अलग बात है, लेकिन पूरी दुनिया के सामने खामोश रहना ऐसा है जैसे हम खुद अपनी गलती मान रहे हो। अगर आज मैं भी खामोश रहता और अंसा को लेकर एक तरफ चला जाता तो सब लोग यही समझते कि इल्ज़ाम सच्चा है। मैं अपनी बीवी के लिए खड़ा ना होता तो इसके साथ ना इंसाफ़ी होती। अगर बात सिर्फ मेरी होती तो शायद मैं बर्दाश्त कर लेता, लेकिन अंसा की इज्जत पर कोई बात आएगी तो मैं हरगिज़ खामोश नहीं रहूँगा। दादा जान अनस की बात सुनकर अंसा की तरफ देखते हैं और कहते हैं, तुम इसे डरपोक समझती थी, लेकिन हकीकत ये है कि ये बहुत समझदार लड़का है। अगर सामने वाले लोग अच्छे निकले तो हम शहरीन से रिश्ता नहीं तोड़ेंगे, लेकिन अगर इन्होंने अपनी असलियत दिखा दी तो फिर ऐसे लोगों से हमारा कोई ताल्लुक नहीं रहेगा। इधर फ़हम कुरैशी भी अपने कमरे में शदीद गुस्से में बैठा होता है। वो अब शहरीन को भी इसके भाई की गलतियों की सज़ा देना चाहता है। वो शहरीन को फ़ोन करता है और कहता है
تمہاری وجہ سے آج میری ماں اور میرے مہمانوں کے سامنے میری بےعزتی ہوئی ہے۔ تم نے ایک بار بھی میرا ساتھ نہیں دیا۔ اگر میں پہلے تمہارے گھر والوں کے بارے میں سب کچھ جان لیتا تو شاید کبھی یہ رشتہ قبول نہ کرتا۔ تم نے دیکھا نا، تمہارے بھائی نے صرف انس اور انسا کو بدنام کرنے کی کوشش کی، مگر نقصان آخرکار تمہارے اپنے رشتے کو پہنچا۔ اب کوئی بھی آسانی سے تمہارے خاندان پر بھروسہ نہیں کرے گا۔ یہ سن کر شہرین پریشان ہو جاتی ہے اور پوچھتی ہے، اگر تمہیں پہلے ہی یہ سب معلوم ہوتا تو کیا پھر تم بھی مجھ سے شادی نہ کرتے؟ فہم جواب دیتا ہے، میں ایسے خاندان سے رشتہ کیوں جوڑوں جس کے بارے میں ہر طرح ایسی باتیں ہو رہی ہوں؟ اب مجھے اس رشتے کے بارے میں دوبارہ سوچنا ہوگا۔ میری والدہ بھی اس شادی کے لیے تیار نہیں لگ رہی، اس لیے مجھے کچھ وقت چاہیے۔ فہم کی یہ بات سن کر شہرین کے قدموں تلے زمین نکل جاتی ہے۔ وہ فون بند کر دیتی ہے اور غصے میں نیچر آ کے سب سے پوچھتی ہے کہ آخر یہ ویڈیو کس نے پھیلائی؟ میری زندگی برباد ہو رہی ہے، آخر یہ سب کس نے کیا؟ اسی دوران مرسلین کو شایان کی وہ بات یاد آتی ہے جو اس نے تقریب میں کہی تھی، وہ سب کے سامنے ویڈیو چلا دے گا۔ مرسلین فوراً شایان کی طرف دیکھ کر کہتا ہے، کیا یہ سب تم نے کیا ہے؟ تم دوسروں کو بدنام کرنے چاہتے ہو، مگر تم نے اپنی بہن کی زندگی خطرے میں ڈال دی۔ جیسے ہی شاہرین کو یقین ہو جاتا ہے کہ ویڈیو پھیلانے والا کوئی اور نہیں شایان ہے، وہ غصے میں آ کر اسے زوردار تھپڑ مارتی ہے اور کہتی ہے، تمہیں ذرا بھی عقل نہیں؟ تم جانتے تھے کہ یہ میرے ہونے والے سسرال ہیں، پھر بھی تم نے یہ سب کر دیا۔ تمہیں معلوم تھا کہ فہم سے کتنی محبت میں کرتی ہوں، پھر بھی تم نے میری زندگی برباد کر دی۔ شایان غصے میں آ کر کہتا ہے، شہرین تم پاگل ہو گئی ہو، میں نے کچھ نہیں کیا۔ یہ کہتے ہوئے وہ شہرین کو زوردار دھکا دے دیتا ہے۔ شہرین گرنے ہی والی ہوتی ہے کہ اتنے میں انس اور انسا آگے بڑھ کر اسے سنبھال لیتے ہیں۔ شہرین روتے ہوئے اپنے والد سے کہتی ہے، بابا آپ نے دیکھا اس نے میرے ساتھ کیا کیا؟ پہلے میری زندگی خراب کی، اب مجھے دھکا بھی دے دیا۔ مجھے سمجھ نہیں آتا یہ کس حد تک جا سکتا ہے۔ یہ سب دیکھ کر مرسلین کا غصہ قابو سے باہر ہو جاتا ہے۔ وہ آگے بڑھ کر شایان کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے، کیا تمہیں اپنی بہن پر ہاتھ اٹھاتے ہوئے شرم نہیں آئی؟ آج تم نے ہر حد پار کر دی۔ انس یہ منظر دیکھ کر خاموش رہتا ہے۔ چچا جان، اگر آپ نے اسے پہلے ہی روک لیا ہوتا تو آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ اس کی ہر غلطی معاف کی گئی، اس لیے آج یہ یہاں تک پہنچ گیا ہے۔ صرف ہم ہی نہیں، اب شہرین بھی اس غلطیوں کی قیمت ادا کرے گی۔ یہ کہہ کر انس اور انسا وہاں سے چلے جاتے ہیں، مگر جاتے ہوئے انسا ایک نظر شایان کی طرف دیکھتی ہے۔ یہی نظر شایان کو اندر سے جلا دیتی ہے۔ وہ غصے میں اپنے کمرے میں جاتا ہے، الماری سے پستول نکالتا ہے اور کہتا ہے، آج میں ان دونوں کو زندہ نہیں چھوڑوں گا، آج کوئی مجھے نہیں روک سکتا۔ اسی دوران مرسلین بھی اس کے پیچھے پہنچ جاتا ہے۔ وہ شایان کے ہاتھ میں پستول دیکھ کر گھبرا جاتا ہے اور اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے، تم کیا کرنے جا رہے ہو؟ میں نے بڑی مشکل سے تمہیں پہلے ہی بچایا ہے، اب دوبارہ اپنی زندگی برباد مت کرو۔ لیکن شایان کسی کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ وہ کہتا ہے، بابا آج مجھے مت روکیں، آج جو ذلت مجھے ملی ہے اس کا بدلہ لیے بغیر میں نہیں رہوں گا۔ ایسا لگتا ہے اس لڑائی کے دوران اچانک گولی چل جائے گی اور وہ سیدھی مرسلین کے سینے پہ لگے گی۔ اگر ایسا ہوا تو مرسلین اپنی ہی اولاد کے ہاتھوں جان گنوا بیٹھے گا۔ یہ منظر شازیہ کے لیے بھی ناقابل برداشت ہوگا، کیونکہ ایک طرف شوہر کی جان جائے گی تو دوسری طرف بیٹا قاتل بن جائے گا۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے، کیا شازیہ پھر اپنے بیٹے کو معاف کر دے گی؟ اور وہ اپنے شوہر سے پیار کرتی ہے تو وہ اپنے بیٹے کو ضرور معاف کرے گی۔ اگر وہ اپنے شوہر سے پیار نہیں کرتی تو وہ اپنے بیٹے کو بھی معاف نہیں کرے گی۔ آپ کی اس میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے تو لائک کریں، چینل پر اگر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔